मेरे अजीज, ईरान ने जो है एक बड़ा काम कदम उठा लिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि हम परमाणु बनाने के लिए जा रहे हैं। दूसरी बात, क्या ईरान फलस्तीन के लिए लड़ रहा है? क्या ईरान वाकई फलस्तीनियों के लिए लड़ रहा है या फिर उसका खुद का जाती मामला है? आज की वीडियो में इसका खुलासा हो गया है, आपके सामने रखने वाले। लेकिन पहले हम आपको बताएंगे कि ईरान ने कौन सा बड़ा ऐलान कर दिया है, जिसकी वजह से अमेरिका और इजराइल दोनों टेंशन में है। शायद आपके सामने ये वीडियो पहले भी आ गई होगी, लेकिन हम छोटी सी वीडियो पहले आपको दिखाते हैं। आज मेरे अजीज 18 मई है और सुबह 10 बजे हम आपको ये अपडेट दे रहे हैं। उसके बाद में कलाम भी पढ़ेंगे, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी बताएंगे। तो भाई, प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान जरूर सुन के जाना मेरे अजीज, क्योंकि दुनिया इधर से उधर हो सकती है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान कभी भी टल नहीं सकता। जी हाँ, तो पहले जानते हैं कि ऐलान कौन सा किया ईरान ने, और उसके बाद में जानेंगे कि फलस्तीन के लिए वाकई लड़ रहा है या फिर खुद का मामला है। हमारे इन भाई की वीडियो देखें, ये क्या आपको समझाना चाह रहे हैं, इनकी बात दिल दिमाग में फिट कर लेना। आइए शुरू करते हैं। ईरान भैया परमाणु बम बनाएगा, किसी के अंदर ताकत है तो ईरान को रोक ले। ईरान के संसद के स्पोक पर्सन प्रवक्ता ये कह रहे हैं, इब्राहिम रजाई साहब, अगर अमेरिका से कह रहे हैं, अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो हम परमाणु बम बनाएंगे, हमारे पास 60% यूरेनियम है। भैया समझ लो, हम डरने अरने वाले नहीं हैं। वहीं IRGC के प्रवक्ता इब्राहिम जुल्फिकारी ये कह रहे हैं कि अगर ईरान और अमेरिका की जो बातचीत चल रही है, अगर कोई समझौता हो भी गया तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज से हम इजराइल को तो नहीं गुजरने देंगे, जो तुम्हें करना है कर लो, ये हमारी शर्त है कि तो अगर अमेरिका और ईरान के बीच समझौता हो भी गया तो हम भैया इजराइल को नहीं गुजरने देंगे। और उधर ये जंग जो है वो समझौते की तरफ तो बिल्कुल नहीं जा रही। अमेरिका अपनी हेकड़ी पर है कि भैया जो है ईरान को हम झुका दें, ईरान तस्लीम कर ले, ईरान हमारी बात मान ले। ईरान कह रहा है कि हम जीरो एनरिचमेंट पर बात ही नहीं करेंगे, अपनी मिसाइल क्षमता पर बात ही नहीं करेंगे, जो तुमने हमें शर्त दी हम नहीं शर्त मानते। अगर तुम्हें स्टेट ऑफ हॉर्मुज खुलवाना है तो तुम्हें हमारी शर्त माननी पड़ेगी। पहली शर्त यह है कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज पर जो तुमने ब्लॉकेड लगा रखा है उसको हटाओ, और जो तुमने हमारे फ्रीज अमाउंट फ्रीज कर रखे हैं उसको तुरंत के तुरंत रिलीज करो। और ये भी सुनो, हमारे मतलब ईरान और ईरान के जितने भी समर्थक मुल्क हैं, लेबनान समेत, उन पर जो भी तुम हमले करो वो तुरंत के तुरंत बंद करो, और जो ऑयल प्रतिबंध लगा रखा है उस पर जो सैंक्शन लगा रखा है उसको तुरंत खत्म करो। मतलब साफ है कि ये जंग जो है वो अब रुकती हुई नजर नहीं आ रही, कोई समझौता नहीं। ईरान ने कह दिया कि अगर तुमने हम पर हमला किया तो हमारे पास 60% यूरेनियम है, भैया हम एटम बम बनाएंगे। अब देखना है कि गुलाबी कुकुर जो है शर्त मानता है ईरान की या नहीं। फिलहाल जो है शर्त मानने वाला कौन और मनवाने वाला कौन है? ईरान कह रहा है कि हम मनवाने वाले हैं, और शर्त वही मनवाता है जो जंग जीत रहा होता है। फिलहाल जंग जीती हुई दिख रही है। अगर ऐसा नहीं भी होता है तो ईरान ने तो इनको लोहे चने चबा। जी भाई, सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल ईरान ने वाकई लोहे चने चबा दी। लेकिन बात यहाँ पर यह आती है, क्या ईरान वाकई फलस्तीन की हमदर्दी के लिए है या फिर गुमराह किया जा रहा है? ईरान फलस्तीनियों के हक में लड़ रहा है या फिर कौम को गुमराह किया जा रहा है? आइए थोड़ी सी इस पर रोशनी डालते हैं। हमने जब AI से पूछा तो उसने क्या जवाब दिया इस बारे में, क्या ईरान वाकई फलस्तीनियों के हक के लिए लड़ रहा है या अपने जाती मफाद के लिए लड़ रहा है? तो सुनिए AI ने क्या जवाब दिया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आप मुझे ये बताइए, क्या ईरान जो अमेरिका और इजराइल से लड़ रहा है, तो क्या ये इसका असल मकसद क्या फलस्तीन के लिए लड़ रहा है या फिर इसका कोई अपना मामला है, कोई अपने मसले हैं? ये मुझे थोड़ा बताइए क्लियर करके। असल में ये मामला काफी जटिल है। ईरान अक्सर फिलिस्तीन की सार्वजनिक रूप से समर्थन करता है, खासकर इजराइल के खिलाफ बयान देते हुए। लेकिन पूरी तस्वीर सिर्फ फिलिस्तीन तक सीमित नहीं है। ईरान के अपने क्षेत्रीय प्रभाव और सुरक्षा चिंताएं भी हैं। वो अमेरिका और इजराइल को अपने क्षेत्रीय प्रभुत्व और अपने शासन के लिए खतरा मानता है। तो हाँ, फिलिस्तीन ईरान की रणनीति का एक हिस्सा है, लेकिन ईरान के अपने व्यापक रणनीतिक हित भी इसमें शामिल है। जी, आपने सही कहा, लेकिन सुनने में आता है मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कुछ इस्लामिक उलमा ये कहते हैं कि ईरान का अपना कुछ जाती मामला है, फलस्तीन के लिए उसके दिल में कोई खास हमदर्दी नहीं है, और वो अमेरिका इजराइल से अपने कुछ जाती मामलों के लिए लड़ रहा है। ऐसी बातें अक्सर अलग अलग नज़रियों से कही जाती हैं। ईरान के कदमों में कई परतें होती हैं। कभी वो फिलिस्तीन के मसले को आगे रखकर अपना क्षेत्रीय प्रभाव बढ़ाने की कोशिश करता है, तो कभी अपने सुरक्षा हितों या सत्ता को मजबूत करने के लिए अमेरिका या इजराइल के खिलाफ खड़ा दिखता है। असल मंशा क्या है, ये तो उनकी नीयत और रणनीतिक फैसलों पर निर्भर करता है। हकीकत अक्सर इन सब का मिश्रण होती है, ना पूरी तरह निजी, ना पूरी तरह सिर्फ हमदर्दी। आपका बहुत शुक्रिया इतनी इन्फॉर्मेशन देने के लिए। अल्लाह हाफिज। सुना आपने,
کبھی تو ایران کہتا ہے کہ ہاں فلسطین کے مدعوں کو اٹھاتا ہے، کبھی اپنے ذاتی مدعوں کو اٹھاتا ہے، کبھی فلسطین کو بیچ میں ڈھال بناتا ہے، کبھی اپنے ذاتی مدعوں کو ڈھال بناتا ہے، لیکن ابھی سمجھ سے باہر ہے۔ بہرحال آپ کو اس بارے میں اگر تگڑی انفارمیشن ہو تو ہمیں کامنٹ میں آپ ضرور بتانا، اور اپنا مشورہ بھی ایران کے حوالے سے کہ آپ ایران کے تعلق سے دیکھیں، مظلوم کے ساتھ میں اگر کوئی کھڑا ہے، مظلوم کی ہیلپ کر رہا ہے، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان ہو، کسی بھی قوم کا ہو، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ جو مظلوم کی مدد کر رہا ہے۔ لیکن اس کا سوال ایمان سے نہیں ہو سکتا کہ ہاں وہ ایمان والا ہے، کیونکہ ایمان کے تعلق سے بہت ساری ویڈیوز آپ کے سامنے آئی ہوں گی ایرانیوں کو لے کر کے کہ انہوں نے سیریا کے اندر کیا کچھ کیا تھا، کس طریقے سے نرسنہار کیا تھا۔ میرے عزیز، آپ کے سامنے وہ ویڈیوز اگر شاید آئی ہو تو، اور ایران کے جس شخص نے نرسنہار کیا تھا اس کو ابھی چند دنوں پہلے پکڑا تھا، اور کئی سال پہلے کا وہ واقعہ تھا جو کہ اس نے نرسنہار کیا تھا میرے عزیز۔ بہرحال اپنا مشورہ کمنٹ میں پیش کرنا، ابھی جانا مت میرے عزیز، پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان نہیں سنیں گے تو سن کے جائیے گا۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو انسان نیکی کر کے خوش ہو، جو نیکی کر کے خوش ہو اور برائی کر کے پریشان ہو، وہ مومن ہے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ نیکیاں کر کے جو خوش ہوتا ہے اور برائی کر کے، اسے کئی برائی کر دی، اس نے کوئی گناہ کر دیا تو بڑا پریشان ہو جاتا ہے، وہ مومن ہے یار، وہ مومن ہے، کیونکہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمانے علی شان ہے۔ آج گناہ پہ گناہ، جھوٹ پہ جھوٹ بولتے، کوئی افسوس ہی نہیں ہوتا، کچھ پتہ نہیں چلتا، کوئی افسوس، کوئی مطلب پریشانی ہوتی ہی نہیں ہے۔ ارے دیکھا جائے گا، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ ارے پوری دنیا جھوٹ بول رہی ہے، ارے پوری دنیا گناہ کر رہی ہے، بھائی پوری دنیا اپنی قبر میں سونی ہے، آپ کو اپنی قبر میں سونا ہے۔ ہاں، کوئی ساتھ نہیں ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، باپ کام نہیں آئے گا، ماں کام نہیں آئے گی، کوئی بھائی کام نہیں آئے گا، اپنے اعمال اپنے ساتھ، ایک ایک نیکی کے لیے ترسیں گے۔ ابھی جانا مت، کیونکہ میں آپ کو کلام سنانے والا ہوں۔ کلام آج کا بہت زبردست ہے، مجھے بہت پسند ہے، انشاءاللہ آپ کو بھی پسند آئے گا۔ تو اگر چاہتے ہو گھر پریوار میں خوشحالی رہے، برکتیں رہیں، ماں باپ کو راضی کرو، چاہتے ہو رزق میں برکت رہے، چاہتے ہو کہ پریشانیاں دور ہوں، ماں باپ کی دعائیں لو۔ اگر ماں باپ ایسے ہیں کہ ماں بہن کی گالی بک رہے ہیں، اولاد پر ہاتھ اٹھا رہے ہیں، تو ان کو شرم آنی چاہیے۔ ان ماں باپوں سے بھی میرا کہنا ہے، آپ کی اولاد برابر کی ہوگی تو ان کی قدر کر لو، آپ بھی اپنی اولاد پر شفقت کر لو، آپ بھی اپنی اولاد کی قدر کرو۔ اگر اولاد سے پھر بھی میرا یہی کہنا رہے گا، اگر ماں باپ کتنے بھی برے ہیں یار، وہ تیرے ماں باپ ہیں، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ ماں باپ کی شان میں اف بھی نہ کرو۔ تو وہ کچھ بھی کرے ہمارے ساتھ میں، ہمیں حق نہیں کہ ہم ڈانٹے، مارے، گالی بکے، کچھ نہیں بھائی۔ کچھ منحوس تو اپنے ماں باپ کو گالیاں بکتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے۔ میں بھائی ان کو منحوس ہی کہوں گا، کیوں؟ کیونکہ میری اپنی ویکتیگت رائے ہے، جو اگر ماں باپ کی قدر نہیں کر سکتا، کیونکہ ماں باپ اگر ناراض ہے تو اللہ ناراض ہے۔ جی ہاں، میں نے آپ سے کہہ دیا، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب ماں باپ راضی ہے تو اللہ راضی ہے، ان کی شان میں اف بھی نہ کرو۔ سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنا حسن و اخلاق اچھا کرو، اپنے اندر عاجزی پیدا کرو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت چہرے پر سجا لو، اس کی بے شمار برکتیں ہیں۔ ہاں میرے عزیز، اور کبھی کسی کا دل مت دکھانا، نماز پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز چھوڑو مت۔ کیا اوقات ہے پھر ہماری نماز چھوڑیں گے ہم؟ امام حسین کے سجدے کو بھول گئے تو نمازوں کی پابندی کرو، پھر دیکھو انشاءاللہ زندگی میں 4 چاند لگ جائیں گے، جینے میں بہت لطف آئے گا۔ پھر بھی اگر کوئی پریشان ہے تو اللہ کا شکر ادا کرے، کیونکہ اللہ جس حال میں رکھے، اللہ تیرا شکر ہے، امتحان بھی تو لیا جاتا ہے۔ میرے ویڈیو کو آگے ضرور 1-2 جگہ شیئر کر دینا، تاکہ یہ انفارمیشن لوگوں کو ملے، اور وہ جو باتیں میں بتاتا ہوں ان پر بھی لوگ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ آئیے کلام شروع کرتے ہیں۔ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، تو کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شاہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا،
سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے. تو ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے. فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے. خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا. خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا. نظر عشاق نبی یہ ہے میرا حرف غریب. منبر واز پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب. تو یہ عقیدہ رہے اللہ کرے مجھ کو نصیب. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب. یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا. یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا. مجھ سے ناچیز پہ ہے تیری عنایت کتنی. تو نے ہر گام پہ کی میری حمایت کتنی. تو کیا بتاؤں تیری رحمت میں ہے وسعت کتنی. ایک میں کیا میرے سیاہ کی حقیقت کتنی. مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بحال. یہی طفلی و جوانی کے بتائے مہو سال. تو اب بوڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں در
نہ ٹال تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا مقطع سنیے گا تجھ سے ہر چند ہے وہ قدر و فضائل میں رفیع کرنا سیراج مگر فکر رضا کی توسیع پاس ہے اس کے شفاعت کا وسیلہ بھی وقیع تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا